نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, inshallah, in today's session we will understand the rules of نون الساكنة والتنوين. يعني نون ساكنة और تنوين के अहकामात. So dear students, just as in English language we know that there are 5 vowels, means A, E, I, O, U. In the same way there are 3 vowels in Quran, and those 3 vowels are فتحة, ضمة, كسرة. वेरी सिंपल पॉइंट. आप इसको कैसे याद रखेंगे कि जिस तरह इंग्लिश लैंग्वेज में हमें याद करवाया जाता है कि कितने वाउल्स हैं, 5 वाउल्स हैं, सेम वो जब हम कुरान की बात करते हैं, जब हम कुरान की स्टडी स्टार्ट करते हैं तो हम ये कहते हैं कि कुरान में कितने वाउल्स हैं, कुरान में 3 वाउल्स हैं. सो व्हाट्स द डिफरेंस? द डिफरेंस इज़ दैट इन इंग्लिश लैंग्वेज यू विल फाइंड द वाउल्स इन द शेप ऑफ लेटर्स, बट in the Quran you will find the vowels in the shape of signs, right? आपको जब English language के vowels की बात करते हैं आप कहते हैं A, E, I, O, U, those are letters, right? But Quran में आपको signs नजर आएंगे, right? अगर तो letter के ऊपर slash sign होगा उसको हम कहते हैं फतहा यानी ज़बर. अगर पेश होगा तो हम उसको कहेंगे दम्मा, राइट? क्योंकि हम तजवीद सीख रहे हैं एंड तजवीद मेन लैंग्वेज क्या है? अरबिक लैंग्वेज है. तो हम इन वाउल्स को साथ साथ इनकी अरबिक भी लर्न करेंगे ताकि हमें मज़ीद हायर लेवल पर जाकर जब हम अरबिक डेफिनेशंस याद करें इंशाअल्लाह तो हमारे लिए याद करना आसान हो. तो सेकंड है हमारे पास पेश. पेश को हम कहते हैं अरबिक लैंग्वेज में दम्मा, नोट ज़म्मा बट दम्मा, ओके. एंड थर्ड हमारे पास कौन सा साइन है? थर्ड साइन हमारे पास कहलाता है ज़ेर यानी कसरा, ठीक है. ज़ेर को अरबिक में क्या कहते हैं? कसरा. सो डियर स्टूडेंट्स, हमें पता है कि किसी भी टॉपिक को अंडरस्टैंड करने के लिए, अच्छी तरह परफेक्टली लर्न करने के लिए, जो उसमें कंसेप्ट है उसको अच्छी तरह समझने के लिए ज़रूरी होता है कि उस टॉपिक के टाइटल को हम अच्छी तरह समझें. देन हम उसके अंदर जो गिवन एक्सप्लेनेशन है, जो कंसेप्ट्स हैं, हम उसकी तरफ मूव ऑन करें. तो हमारे टॉपिक का टाइटल है अहकाम नून साकिना व तनवीन. तो आइए देखते हैं कि टॉपिक का मीनिंग क्या है. अहकाम बेसिकली उर्दू में भी वर्ड है अहकाम. अहकाम बेसिकली प्लूरल है एंड इसका सिंगुलर है हुक्म, राइट? तो हुक्म की जमा अहकाम, ठीक हो गया. नेक्स्ट मूव करते हैं. नेक्स्ट है अल नून साकिना. आइए देख नून साकिना. सो नून साकिना की जब आप बात करते हैं तो आप कहेंगे नून साकिना इज़ अ लेटर नून विथ नो हरका. इस पर कोई भी हरकत नहीं होगी. हरकत से मुराद न ज़बर, न ज़ेर, न पेश. और इन सिंपल वर्ड्स यू कैन ऑल्सो से नॉन वाउल्ड लेटर नून इज़ कॉल्ड नून साकिना, राइट? वो नून लेटर जिस पर कोई भी वाउल्ड ना हो, राइट? ना उस पर ज़बर हो, ना ज़ेर हो, ना पेश हो, बल्कि वो क्या हो? नॉन वाउल्ड हो, राइट? ज़ाहिर बात है जिस पर ना ज़बर होगी, ना ज़ेर होगी, ना पेश होगी, वो नॉन वाउल्ड होगा. अब ये नून हमें अब बाज़ मकामात पर आपको नून पर जज़म का साइन भी नज़र आएगा, वो भी नून साकिना कहलाएगा. सो नून पर अगर आपको छोटा सा हर्फ मीम रिटन नज़र आए वो भी नून साकिना कहलाएगा. और अगर ख़ाली नून साकिना हो, जैसे हम मुसहफ़ उस्मानी में देखते हैं, कई मकामात पर हमें ये मिलता है, तो ये तमाम शेप्स नून की क्या कहलाती हैं? नून साकिना. सिंपल वर्ड्स में ऐसा नून जिस पर कोई हरकत ना हो, जिस पर कोई वाउल ना हो, ना फतहा हो, ना दम्मा हो, ना कसरा हो, वो क्या कहलाता है? नून साकिना. तो आइए स्टूडेंट्स वापस हम अपने टॉपिक की तरफ मूव करते हैं. हम क्या पढ़ रहे हैं? अहकाम. हम रूल्स पढ़ रहे हैं. किस चीज़ के रूल पढ़े हैं? नून साकिना, नून साकिना के रूल्स, राइट? यानी ऐसा नून जिस पर कोई हरकत ना हो, कोई ज़बर ज़ेर पेश ना हो, कोई वाउल ना हो, बल्कि क्या? नॉन वाउल्ड नून लेटर हो, ठीक है? वो क्या कहलाता है? नून साकिना. वाह, उसके बाद क्या है? वाव लेटर रिटन है. वाव का मतलब होता है और. इसके बाद तनवीन.
تنوین جب ہم اس کی بات کرتے ہیں تو ہم لوگ سمپل کہتے ہیں اردو زبان میں 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو ہم لوگ تنوین کہتے ہیں. لیکن اسٹوڈنٹس یہاں پر یہ کوسچن رائز ہوتا ہے کہ اردو زبان میں جب ہم بات کرتے ہیں زبر والی 2 زبر کو ہم لوگ جب کسی بھی حرف پر ہمیں 2 زبر نظر آتے ہیں تو ہم اس کو 2 زبر کہتے ہیں, اور زیر کو ہم لوگ 2 زیر کہتے ہیں, اینڈ دین جو 2 پیش ہوتے ہیں ہم اس کو 2 پیش کہتے ہیں. لیکن عربک لینگویج میں ہم صرف ایک ورڈ یوز کرتے ہیں التنوین. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی یہ وجہ ہے کہ ہم نے 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو الگ الگ نام اس لیے نہیں دیا ہے کہ سب سے پہلا تو یہ کہ جو عربک لینگویج ہے سبحان اللہ وہ بہت ہی کنسائز لینگویج ہے, وہ بہت ہی جامع لینگویج ہے, رائٹ. سو سب سے پہلا ورڈ. دوسرا ورڈ یہ کہ جب ہم لوگ دیکھتے ہیں رولز کی طرف, جب ہم لوگ موو کرتے ہیں تو ہمیں کتنے مقامات پر لکھنا پڑتا ہے 2 زبر 2 زیر اور 2 پیش کے بارے میں. جب ہم لوگ احکامات پڑھتے ہیں تو بجائے اس کے کہ اسٹوڈنٹس بھی بار بار اتنا لمبا سینٹینس لکھیں کہ 2 زبر 2 زیر 2 پیش کے بعد یہ والا حرف آئے, تو سمپل اس کی جگہ کیا لکھیں گے اسٹوڈنٹس التنوین. تو التنوین اب جب بھی یہ ورڈ, جب بھی یہ ٹرم نیکسٹ یوز ہوگی کسی بھی لیکچر میں تو آپ کے مائنڈ میں فوراً کلک کرنا چاہیے. التنوین سے مراد 2 زبر بھی ہو سکتا ہے, التنوین سے مراد 2 زیر بھی ہو سکتا ہے, التنوین سے مراد 2 پیش بھی ہو سکتا ہے. لیکن رکیے طالبات, یہاں پر آپ نوٹ فرمائیے کہ جب بھی ہم لوگ 2 زبر والا کوئی بھی حرف پڑھتے ہیں جیسے با 2 زبر بن, یا پھر 2 زیر والا کوئی حرف جیسے با 2 زیر بن, یا پھر 2 پیش والا حرف جیسے با 2 پیش بن, تو آپ نے دیکھا یہاں پر اسکرین پر آپ کو ریٹن نظر آ رہا ہے با 2 زبر ہے یہاں پر حرف نون نہیں ہے. لیکن ہم جب اس کو پروناؤنس کرتے ہیں, جب ہم اس کو آرٹیکولیٹ کرتے ہیں اس کے مخرج سے جب ہم پڑھتے ہیں اور با 2 زبر کے ساتھ, تو نون کی آواز کہاں سے آتی ہے؟ با 2 زبر بن, ہم پڑھتے ہیں با 2 زیر بن, با 2 پیش بن. تو کیا کبھی آپ نے سوچا کہ نون کی آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ آئیں سمجھتے ہیں اس ٹاپک. سو اسٹوڈنٹس, اگر آپ سے تنوین کی ڈیفینیشن پوچھی جائے پراپرلی تو آپ کیا کہیں گے؟ تنوین از بیسیکلی ڈبل واؤلڈ. ہمیں پتہ ہے واؤل کا کیا مطلب ہوتا ہے. واؤل کا مطلب فتحہ یعنی زبر بھی ہو سکتا ہے, ضمہ یعنی پیش بھی ہو سکتا ہے, کسرہ یعنی زیر بھی ہو سکتا ہے. تو ڈبل واؤلڈ یعنی 2 زبر 2 زیر 2 پیش. تنوین کیا ہے؟ 2 زبر 2 زیر 2 پیش. اچھا, مزید غور فرمائیے. ان وچ دا لیٹر نون از ہڈن. ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم یہ کہہ رہے ہیں 2 زبر 2 زیر 2 پیش ہوتی ہے لیکن اس کے اندر حرف نون مخفی ہوتا ہے. آئیے سمجھتے ہیں ہم کیسے. اسٹوڈنٹ, اس طرح کے تنوین بنتی کیسے ہے؟ 2 زبر ہو, چاہے وہ 2 زیر ہو, چاہے وہ 2 پیش ہو, یہ کس طرح بنتی ہے؟ تو اس کو جب ہم اوپن کر کے پڑھتے ہیں تو پہلا لیٹر اس میں واؤلڈ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. دوسرا لیٹر اس میں نون ساکنہ ہوتا ہے. کیسے؟ آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہوگا. یہاں پر لیٹ سپوز ہم اگزامپل لیتے ہیں با 2 زبر بن کی. تو آپ نے اس میں دیکھا با 2 زبر بن, با 2 زبر بن, ہمیں نون کی آواز آ رہی ہے. کیوں؟ کیونکہ پہلے کیا ہے, اس کو جب اوپن کر کے ہم رائٹ کریں تو کیسے با پر زبر اینڈ دین نون ساکن. ان دا سیم وے با 2 زیر بن یعنی تنوین میں کیا ہے؟ نون ساکن چھپا ہوا ہوتا ہے. پورے قرآن میں جہاں پر 2 زبر 2 زیر 2 پیش آئے گی اس کا مطلب اس کے اندر ایک نون ساکن ہوتا ہے چھپا ہوا, اور ایک وہ حرف جس پر تنوین ہوگی اس کا واؤلڈ ہوگا. یعنی با 2 زیر ہے تو ایک با زیر ہوگا حرف, دوسرا حرف نون ساکن ہوگا, تبھی ہم جب اس کو پڑھتے ہیں با 2 زیر بن پڑھتے ہیں. ان دا سیم وے با 2 پیش بن یعنی با پیش پلس نون ساکن, تو اس کو ملا کر علماء نے کیسے لکھا؟ با 2 پیش ملا کر لکھا, اور پھر ہم اس کو کیسے پڑھتے ہیں؟ با 2 پیش بن. تو میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو نون ساکنہ اور تنوین کا معنی سمجھ آ گیا. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم اسی ٹاپک کو کنٹینیو کریں گے اینڈ ہم نون ساکنہ اینڈ تنوین کے رولز پڑھیں گے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم.